अस्सलाम वालेकुम वतन न्यूज़ के साथ मैं हूं नाइमा तारिक। सबसे पहले हेडलाइंस। नेटो हमले के बाद पाकिस्तान का सख्त रद्द-ए-अमल जारी, सप्लाई लाइन बंद, बॉन कॉन्फ्रेंस में शिरकत नहीं होगी। मुहर्रम उल हराम में अवाम को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए मुख्तलिफ शहरों में पुलिस का फ्लैग मार्च। मुत्तहिदा अरब अमारात का कौमी दिन, पाकिस्तान में भी जश्न। मुत्तहिदा अरब अमारात की पाकिस्तान में सिंगल कंट्री नुमाइश। बरतानिया से बेदखल ईरानी सफीरों की वतन वापसी। अमेरिका में समुद्री तूफान से शदीद तबाही। श्रीलंका पाकिस्तान में वसी तिजारती राब्तों का ख्वाहिशमंद। और पाकिस्तान में क़याम अमन और तहम्मुल व बर्दाश्त के फ़रोग़ पर कॉन्फ्रेंस। और अब खबरों की तफसील। नेटो अफवाज की जानिब से पाकिस्तानी चेक पोस्ट पर बिला इश्तियाल फायरिंग और 24 जवानों की हलाकत पर पाकिस्तान की जानिब से सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए नेटो की सप्लाई रोक दी गई है, जबकि हुकूमत का बोन कॉन्फ्रेंस में शिरकत ना करने का फैसला भी मुस्तहकम है और अवाम भी नेटो के खिलाफ और पाक फौज के हक में मुजाहरे कर रही है। पाकिस्तानी चेक पोस्ट पर नेटो अफवाज की बिला इश्तियाल फायरिंग से 24 जवानों की शहादत ने जहां कौम को मुत्तहद कर दिया है, वहीं मुल्की वक़ार और सालमियत की हिफाजत के लिए हुकूमत ने भी आलमी बरादरी के सामने सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए बैनुल अक़वामी तहकीकात का मुतालबा किया है और जर्मनी में होने वाली बोन कॉन्फ्रेंस में सिफारती सतह पर भी शिरकत से इनकार कर दिया है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने जर्मन चांसलर और अफ़गान सदर को पाकिस्तानी बाइकआउट से आगाह किया था, जिसके बाद वफाकी वज़ीर ख़ारजा हिना रब्बानी खर ने अतालवी हम मनसब के फ़ोन पर उन्हें पाकिस्तानी मौक़िफ़ और तशवीश से मुत्तला किया, जिसके बाद बरतानवी सेक्रेटरी ख़ारजा की जानिब से फ़ोन मौसूल होने पर वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान ने उन्हें अपने मुल्क का नज़रिया और मौक़िफ़ बताया, जिस पर उन्होंने पाकिस्तानी मौक़िफ़ की तायीद भी की है। पाकिस्तानी अवाम की जानिब से भी नेटो अफवाज और अमरीकी बेहिसी पर सख्त मुल्की एहतजाज जारी है और रोज़ाना पाक अफवाज के हक और नेटो की मुखालफत में मुजाहरों और जलसों का सिलसिला जारी है, जिसमें बच्चे, बूढ़े, जवान और हर शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद शिरकत कर रहे हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने एहतजाजी तौर पर हमले के फौरी बाद पाक अफगान सरहद सील करके नेटो की सप्लाई लाइन बंद कर दी थी, जो गुज़िश्ता 9 रोज़ से बंद है, जिसमें अफगानिस्तान को कमर्शियल पेट्रोलियम मसनूआत की तरसील पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है और नेटो अफवाज को तेल, खुराक और फौजी गाड़ियों की तरसील पाकिस्तानी सरहद से मुकम्मल तौर पर बंद है, जिसके बायस अफगानिस्तान में बरसरे पैकार नेटो अफवाज को शदीद मुश्किलात का सामना है और पाक अफगान सरहद पर अशिया से लदे ट्रकों की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है, तो सख्त सर्दी से ट्रकों के अमले और मालकान को भी परेशानी उठाना पड़ रही है। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने एहतजाजी तौर पर हमले के फौरी बाद पाक अफगान सरहद सील करके नेटो की सप्लाई लाइन बंद कर दी थी, जो गुज़िश्ता 9 रोज़ से बंद है, जिसमें अफगानिस्तान को कमर्शियल पेट्रोलियम मसनूआत की तरसील पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है और नेटो अफवाज को तेल, खुराक और फौजी गाड़ियों की तरसील पाकिस्तानी सरहद से मुकम्मल तौर पर बंद है, जिसके बायस अफगानिस्तान में बरसरे पैकार नेटो अफवाज को शदीद मुश्किलात का सामना है और पाक अफगान सरहद पर अशिया से लदे ट्रकों की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है, तो सख्त सर्दी से ट्रकों के अमले और मालकान को भी परेशानी उठाना पड़ रही है। इसके साथ साथ उन्हें माली नुकसान भी बर्दाश्त करना पड़ रहा है, लेकिन सामान ले जाने वाले ट्रक अमले और मालकान का कहना है कि वो ये और इस किस्म का मजीद नुकसान बर्दाश्त करने के लिए तैयार हैं, मगर पाक फौज और पाक सरजमीन पर आँच नहीं आने देंगे। मुहर्रम उल हराम के दौरान अवाम, अज़ादारान और मजालिस को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने और अवाम में तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा करने के लिए मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में पुलिस ने फ्लैग मार्च किया है। कराची में होने वाले फ्लैग मार्च में पुलिस और रेंजर्स के ताज़ा दम दस्तों ने शिरकत की, जबकि कोयटा के मुश्तरका फ्लैग मार्च में पुलिस, बलोचिस्तान कांस्टेबलरी और एफसी की दस्तों ने शिरकत की। इस फ्लैग मार्च का मकसद आवाम को ये एहसास फराहम करना है कि सिक्योरिटी इदारे अपने फ़र्ज़ में गाफिल नहीं हैं और पाकिस्तानी अवाम पुरसुकून और इंतहाई आज़ादाना अंदाज में बआसानी अपने मजहबी अकायद पर अमल कर सकते हैं और मुहर्रम उल हराम में गम हुसैन मनाने वाले बिला खौफ व ख़तरा मजालिस और महफिल अज़ादारी और जुलूस निकाल सकते हैं। इस मौके पर सिक्योरिटी एहलकार तमाम सलाहियतें बरोए कार लाते हुए क़याम अमन की कोशिशें करेंगे। मुत्तहिदा अरब अमारात और पाकिस्तान के सिफारती ही नहीं, अवामी रवाबित भी इंतहाई मुस्तहकम और गहरे हैं। यही वजह है कि मुत्तहिदा अरब अमारात का कौमी दिन पाकिस्तान में भी मनाया गया, जिसके लिए मुत्तहिदा अरब अमारात के सिफारती खाने में तकरीबात भी हुई।
متحدہ عرب امارات 40ویں قومی دن کے موقع پر پاکستان کے لیے اماراتی سفیر عبداللہ البشہ النعیمی نے اپنی رہائش گاہ پر تقریب منعقد کی، جس میں پاکستانی سول اور عسکری قیادت، اعلیٰ سرکاری افسران اور متعدد ممالک کے سفیروں نے شرکت کی۔ اس موقع پر تقریب کے مہمان خصوصی چیئرمین سینٹ فاروق ایچ نائک نے دونوں ممالک کے مابین گہرے برادرانہ روابط پر روشنی ڈالی اور امید ظاہر کی کہ ان تعلقات میں وقت کے ساتھ ساتھ مستقبل میں مزید بہتری آئے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہر کڑے وقت میں دونوں ممالک نے شانہ بشانہ ایک دوسرے کا ساتھ دیا ہے۔ متحدہ عرب امارات کی تاریخ کے پہلے سنگل کنٹری ایکسپو کا انعقاد میگنیفیسنٹ 7 کے نام سے پاکستان میں عمل میں آیا۔ متحدہ عرب امارات کی جانب سے کسی بھی ملک میں لگائی گئی پہلی سنگل کنٹری ایکسپو کا آغاز 30 نومبر کو کیا گیا۔ 3 روزہ نمائش اور کانفرنس کا افتتاح وزیر اعظم پاکستان سید یوسف رضا گیلانی نے کیا۔ اس موقع پر متحدہ عرب امارات کے وزیر برائے خارجی تجارت شیخہ لبنى القاسمی اور متحدہ عرب امارات کا اعلیٰ سطحی سرکاری وفد بھی موجود تھا۔ نمائش میں متحدہ عرب امارات کے بہترین اداروں بشمول اتحاد ایئر ویز، ڈی پی ورلڈ، دبئی انویسٹمنٹ سمیت پاکستان میں قائم دبئی کے بینکوں، بینک الفلاح اور دبئی اسلامک بینک نے پاکستانی اداروں کے ساتھ نمائش میں شرکت کی۔ 3 روز تک جاری رہنے والے اس ایونٹ میں متحدہ عرب امارات کے 100 سے زائد ادارے شریک تھے۔ نمائش کا مقصد مینوفیکچرنگ، تجارت، خدمات، سرمایہ کاری اور سیاحت کے شعبوں میں باہمی تعاون کو بڑھا کر دونوں ممالک کے نجی اور سرکاری شعبوں میں تعاون اور رابطے کی فضا بحال کرنا تھا۔ نمائش کے دوران منعقد کی گئی کانفرنس سے خطاب کے دوران مختلف مقررین نے اس قدم کو سراہتے ہوئے پاکستان کو تیزی سے ترقی کرتی ہوئی منڈی قرار دیا۔ متحدہ عرب امارات کے اداروں کا کہنا تھا کہ وہ پاکستان میں طویل المدت اور وسیع پیمانے پر سرمایہ کاری کے خواہاں ہیں۔ برطانیہ اور ایران کے روابط میں آنے والا تناؤ شدت اختیار کر رہا ہے۔ دونوں ممالک نے ایک دوسرے سے روایتی سفارتی رابطے منقطع کر دیے ہیں اور برطانیہ سے بے دخل ہونے والے ایرانی سفیر اپنے ملک واپس پہنچ گئے ہیں۔ برطانیہ کی جانب سے ایرانی نیوکلیئر پروگرام کے خلاف عائد کی گئی اقتصادی پابندیوں سے شروع ہونے والی کشیدگی میں مسلسل تیزی آ رہی ہے۔ ایرانی طلبہ نے تہران میں برطانوی سفارت خانے پر حملہ کیا اور برطانوی پرچم نذر آتش کیا، تو برطانیہ نے ایران سے اپنا سفارتی عملہ واپس بلا کر برطانیہ میں موجود ایرانی سفارتی عملے کو بے دخلی کا حکم دے دیا۔ دوسری جانب ایرانی مجلس شورا میں برطانیہ کے خلاف سخت اقدامات کا بل بھی پیش کر دیا گیا ہے۔ ایرانی سفیر جب برطانیہ سے تہران پہنچے تو ایرانی طلبہ نے ان کا پرجوش استقبال کیا۔ برطانیہ اور امریکہ کے خلاف نعرے لگائے گئے اور اپنے نیوکلیئر پروگرام کو پرامن قرار دیتے ہوئے ایرانی حکومت سے اسے جاری رکھنے کا بھی مطالبہ کیا۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا میں آنے والے سمندری طوفان نے تباہی مچا دی ہے اور ریاست کی 75% آبادی شدید متاثر ہوئی ہے۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا میں شدید سمندری طوفان اور تند و تیز ہواؤں نے تباہی مچا دی ہے۔ ریاست میں 100 کے قریب عمارتوں کو نقصان پہنچا ہے، درخت اکھڑ گئے ہیں، ہورڈنگز اڑ گئے ہیں اور لاکھوں افراد کو بجلی کی فراہمی معطل ہو چکی ہے۔ حکومت نے متاثرہ علاقوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی ہے اور کئی مقامات پر اسکول بند کر دیے گئے ہیں۔ جنوبی کیلیفورنیا میں تقریباً 2 لاکھ اور ریاست یوٹا میں ہزاروں افراد بجلی سے محروم ہیں، جبکہ تمام متاثرہ ریاستوں میں حالات معمول پر لانے کے لیے امدادی اہلکار امدادی کاموں میں مصروف ہیں۔ کراچی ایوان صنعت و تجارت کے اراکین سے ملاقات کے دوران سری لنکن کونسل جنرل نے باہمی تجارت کے لیے نئے ہموار راستوں کے فروغ پر زور دیا۔ پاکستان میں تعینات سری لنکن کونسل جنرل جناب TW جنراسا نے کراچی ایوان صنعت و تجارت کے اراکین سے ملاقات کے دوران پاک سری لنکا آزادانہ تجارت کے معاہدے کی افادیت پر روشنی ڈالی اور کہا کہ دونوں جانب کے سرمایہ کاروں اور تاجروں کو اس بہترین موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ سری لنکا پاکستان میں تجارت، سرمایہ کاری، سیاحت اور خدمات کے شعبے میں تعاون کے لیے شدت سے خواہاں ہیں اور اس کے لیے دونوں ممالک کے تجارتی اور کاروباری حلقوں کو مل کر لائحہ عمل طے کرنا ہوگا۔ اس موقع پر کراچی ایوان صنعت و تجارت کے صدر میاں ابرار نے ان کی KCCI آمد پر اظہار تشکر کرتے ہوئے کہا کہ یہ پاکستان خصوصاً کراچی کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے کہ سری لنکا سے تجارتی روابط میں بہتری لاتے ہوئے نئے کاروباری مواقع تلاش کیے جائیں اور کراچی اور سری لنکا کے مابین تجارتی اشتراک خطے میں تجارت و تعاون کو ایک نئی راہ پر لے جائے گا۔ پاکستان میں دہشت گردی کے خاتمے، تحمل اور برداشت کے فروغ اور قیام امن کے لیے کراچی میں کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ اس کانفرنس کا بنیادی مقصد پاکستان میں آزادی اظہار اور اظہار تصور کی آزادی کو فروغ دے کر ایک باشعور اور ذمہ دار معاشرے کی تشکیل کے لیے اقدامات کرنا تھا۔ پاکستان ان دنوں شدت پسندی کی زد میں ہے، جس سے نکلنے اور دہشت گردی کی افریت سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے پاکستان کا باشعور اور تعلیم یافتہ طبقہ مسلسل عمل پیرا ہے اور جہاں تک ممکن ہو پاکستان میں برداشت، تعاون اور تحامل کی فضا کو فروغ دینے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔
کراچی کے ایک نجی ہوٹل میں منعقد کی گئی اس کانفرنس کا مقصد بھی سیاسی، سماجی اور اقتصادی آزادی اظہار اور ایک دوسرے کے نظریات کے احترام کراچی کے ایک نجی ہوٹل میں منعقد کی گئی اس کانفرنس کا مقصد بھی سیاسی، سماجی اور اقتصادی آزادی اظہار اور ایک دوسرے کے نظریات کے احترام اور برداشت کے لیے ماحول ترتیب دینا تھا، جس میں معاشرتی اسکالرز، ماہرین، سول سوسائٹی اور نوجوان طلبہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ یہ تھی اب تک کی خبریں۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے وطن ٹی وی۔